السلام علیکم جی شوقین پراو، امید کرنے ہیں سارے ٹھیک ٹھاک ہو سو۔ اج اسی موجود ہیں جی طوفان گروپ راول پنڈی، ڈیرا ستی عاشی ستی ثاقب ستی ماشاءاللہ جی۔ رستم پاکستان کنگ آف پاکستان ناچو کوڑا موجود ہے جی سارے سامنے۔ پاکستان نے ہسٹری وچ الگ ہی ایک مقام اس کوڑے بنایا جی اپنا جی، چیمپئن آف پاکستان، اور بہت ہی تیز ترین کوڑا 40-45 دوڑ جتے کوڑا ہے جی۔ یہ آ گیا جی کنگ آف پاکستان رانا کوڑا، حال ہی نویچ فیصل آباد نویچ نیلا باس کوڑے کو جت کے آیا جی، اور اپنا آپ اس منوایا یا رما بھی سپیڈ نہ بادشاہ ایویں نہیں آکھا وینا۔ پاکستان نے تاریخ نہ مہنگا ترین کوڑا جس نے مالکیت تقریباً 65 لاکھ روپے نے خریدا گیا ہے جی۔ اللہ پاک مالکہ نصیب کرے اور انہوں نے شوق سلامت رکھے۔ سارے پراوان جڑے بھی اس شوق نے تعلق رکھتے ہیں، اللہ پاک کل نہ مال حال سلامت رکھے جی ماشاءاللہ۔ اچھی چیز نہیں، اچھے الفاظ نال تعریف کرنا بھی ایک شوق نہ ایسا ہے۔ یہ آگے جی جادو وچھیرا، بہت ہی لاجواب چیز ہے جی، وسطن اور سپیڈ دو ہی اللہ پاک اس کوڑے بھی با کمال دیتی ہیں۔ اجلاس دوڑ نہیں کیتی لیکن ماشاءاللہ بہت ہی بہترین شوق ہے اسد ستی بھائی نا۔ طوفان گروپ پاکستان نے اچھے شوقینہ نے ویچ انہوں نے نام ہے جی، ٹاپ نے شوقینہ نے ویچ، اور پاکستان نے تیز ترین دوڑا جڑیاں تھا کرنے والے بندے۔ اللہ پاک نے بہت ہی اچھا مال عطا کیتا ہے، ایک دوجے کو تیز کوڑے موجود ہیں جی اس ڈیرے نوتے۔ اللہ پاک مالکہ نصیب کرے، کنگ رانا کنگ ناچو، اور ماشاءاللہ جی دو پاکستان سائیکل پیڑھی نے تیز ترین کوڑے چیمپئن آف پاکستان، اور آخر نوتے اسی نال پاکستان ٹانگا ہارس ریسنگ آفیشل نی طرفوں انعامی شیلڈ پیش کرساں کنگ رانا نی جتنے نی خوشی چور وکیلہ لی کوڑی جڑی لاہور چو اس راول پنڈی گانی تے آئی ہے اور گانی جیتی ہے، اور آخر نوتے ثاقب ستی، چاچا قابلی، شہباز خان اور پورے طوفان گروپ نے بہت ہی شکر گزار ہے انہوں اساں بہت اچھے طریقے نال ویلکم آخا ہے، شکریہ، بڑی مہربانی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آل پاکستان ٹانگا ریس کی طرفوں طارق شاہ، مصور ندیم، شاہد گجر صاحب، اجاز بابو، ساجد رفیق صاحب، اسی انہوں کا شکریہ ادا کرنے ہیں جنہوں نے سانوں آل پاکستان ٹانگا ریس کی شیلڈ پیش کی ہے، اسی بہت بہت انہوں کا شکریہ ادا کرنے ہیں۔ السلام علیکم جی تین پراؤ، اج آئے جی اسو ستی نے ڈیرے تے اپنے برا ہیں دور تو دوڑ نے ماشاءاللہ جیتی ہے، وکیلہ دی کوڑی کسی کھلی دی ہے، انہاں آل پاکستان ٹانگا ریس آفیشل کی طرفوں نامی شیلڈ پیش کرنے ہیں جی۔ کافی دن ہو گئے گھوڑا جتے آل پاکستان چیمپئن گھوڑا ہے کنگ رانا، انہوں نے بھی شیٹ آنی ہے جی ثاقب بھائی اور پیش کرنے ہیں، قبول کریے جی سارے۔ مہربانی، شکریہ بھائی، بڑی مہربانی سارے، بڑی مہربانی۔